बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ नाज़रीन, सलामुन अलैकुम। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। जी हाँ नाज़रीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक यूनिवर्सल शख्सियत हैं जिनकी शनाख्ती के लिए, जिन्हें पहचानने के लिए आपका मुसलमान होना या फिर शिया मुसलमान होना ज़रूरी नहीं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की कुर्बानी और इनके मकासद को आज न सिर्फ मुस्लिम हजरात बल्कि गैर मुस्लिम हजरात भी जानते हैं। नाज़रीन, आप तमाम तक हमारी इस ख़ास पेशकश को लाने का हमारा वाहिद मकसद ये है कि हम आप तमाम को बताएं कि आज 14 सदी बाद भी किस तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद दुनिया के वो कौन से इलाक़े हैं, वो कौन से ख़ित्ते हैं जहाँ पर आज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम लिया जाता है। लब्बैक या हुसैन की सदाएं इन ख़ित्तों से बुलंद होती हुई नज़र आती हैं। 10 मुहर्रमुल हराम सन 60 हिजरी ईसवी सन के मुताबिक 13 अक्टूबर सन 680 ईस्वी में करबला के सहरा में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इनके छोटे छोटे बच्चे और इनके असहाब को प्यासा कत्ल ज़िबाह कर दिया गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के पीछे का मकसद आखिर दुनिया तक पहुँचाया किसने? तो जवाब है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वफ़ा शिआर बहन जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने। जब तक ज़िंदा रहीं तब तक दीन इस्लाम की तबलीग करती रहीं और इसे बचाने वाले शख्सियत यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत को लोगों तक पहुँचाते रहीं। आज यही वजह है कि हम और आप तमाम देखते हैं कि दुनिया के वो ममालिक भी जहाँ तक शायद ही हमने सोचा था कि यहाँ के लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जानते होंगे, पिछले कुछ सदियों में यहाँ पर तबलीगात इस्लाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शनाख्त कुछ इस कदर बढ़ चुकी है कि माह मुहर्रमुल हराम के आगाज़ से लेकर 40 का मौका ही क्यों ना हो, यहाँ पर अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम देखी जाती है। नाज़रीन, क्या आप तमाम ये जानते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद के सन से लेकर अब तक की पिछली सदियों तक में इनके रोज़े को तकरीबन 8 मरतबा इनके ज़माने के हुक्मरान, जालिम हुक्मरान ने मिस्मार करवाया है। अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को रोकने के लिए अज़ादारों पर हत्ता के ज़ायरीन तक पर पाबंदियां आयद की गईं ताकि कोई भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े तक ना पहुंच सके। लेकिन ये खुदा का वादा था कि जिसने इस्लाम को बचाने वाली इस आला शख्सियत की मोहब्बत हर हक पसंद के दिलों में पेवस्त कर दी है। का वफादार अब्बास अलमदार गया नहर पे मारा। उम्मीद लगाए थे इसी मश्को अलम से, बच्चे निढाल हो गए अब्बास के गम से। उम्मीद लगाए थे इसी मश्को अलम से, बच्चे निढाल हो गए अब्बास के गम से। उम्मीद लगाए थे इसी मश्को अलम से, बच्चे निढाल। और आज यही वजह है कि 40 इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में आने वाले ज़ायरीन में न सिर्फ शिया हजरात होते हैं बल्कि दिगर मज़ाहिब के हजरात भी होते हैं। आज 40 के मौके पर गैदर होने वाले यानी जमा होने वाले अफराद की तादाद दुनिया में गैदरिंग्स के लिहाज से सबसे ज़्यादा देखी जाती है। पे मारा सूखे हुए कूजे वो लिए फिरते थे दर दर, देखा ही नहीं जाता था ये प्यास का मंजर। सूखे हुए कूजे वो लिए फिरते थे दर दर, देखा ही नहीं जाता था ये प्यास का मंजर। तो नाज़रीन, चलिए आप तमाम को हम उन ममालिक तक ले चलें जहाँ पर हमने देखा कि तकरीबन 195 ऐसे ममालिक जो कि आबादी के लिहाज से बड़े माने जाते हैं। इन ममालिक में से हमें तकरीबन 85 ऐसे ममालिक मिले हैं जहाँ पर आप अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम देखते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को याद करने वाले अपनी अपनी ज़बानों में नौहे और मजालिस का इनेकाद करते हैं, जुलूस को निकालते हैं।
تو آئیے آپ تمام کو لے چلتے ہیں ان ممالک کی طرف. سب سے پہلے چلیں گے ملک چائنا کی طرف. چائنا آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑے مانے جانے والا یہ ملک، جسے خاص کر کمیونسٹ ملک بھی کہا جاتا ہے، یہاں بھی عزاداری امام حسین علیہ السلام کا ہم مشاہدہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے برازیل. برازیل جہاں پر مسلم آبادی نہایت اقلیت میں نظر آتی ہے، یہاں بھی آہستہ آہستہ پچھلے چند صدیوں میں عزاداری کو شروع کیا گیا ہے انوکھے طریقوں سے. کہتے تھے اللہ مجھے صبر عطا کر. اس کے بعد ہے نمبر رشیا کا. اس کے ہاتھوں کو اٹھا کر اب ہوگا نہ دیدار، جو تھا میرا غم خار گیا نہر پہ مارا. شہر کا وفادار عباس علم میکسیکو. نہر پہ مارا. شہر کا وفادار عباس علمدار گیا نہر پہ مارا. اس جیسے علمدار جاپان کے لحاظ سے بتایا جاتا ہے کہ جاپان میں عزاداری امام حسین علیہ السلام حال ہی کے سالوں سے شروع ہوئی ہے. کسانی نہ ملے گا، عباس نہ آئیں گے تو پانی نہ ملے گا. اس جیسے علمدار کسانی نہ ملے گا، عباس نہ آئیں گے تو پانی نہ ملے گا. یہ فلپینز. ایجپٹ ایک ایسا ملک جو کہ دنیا کے عجائب میں شمار کیا جاتا ہے. اس ملک کی عزاداری بھی لائق دید ہے. اس کی نشانی بچوں کے لیے لینے گیا تھا وہاں پانی، بس مشکل DR کانگو. اس کی نشانی بچوں کے لیے لینے گیا تھا وہاں پانی. میرا سپہ سالار گیا نہر پہ مارا. سنی حنفی مسلم پاپولیشن والے اس ملک میں شیعہ افراد یہاں بہت ہی امن کے ساتھ عزاداری کا اہتمام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. بر صغیر افریقہ میں جہاں کئی ممالک میں مسلم آبادی پائی جاتی ہے، اس ملک میں شمار کیا جاتا ہے ساؤتھ افریقہ کا بھی. ملک ساؤتھ افریقہ میں بھی یہاں کے نیٹیوز اپنی زبان میں نوحے اور مجلس کے ساتھ عزاداری امام حسین برپا کرتے نظر آتے ہیں. ملک میانمار. بدھسٹ میجورٹی والے اس ملک میں بھی شیعہ افراد کے مجالس کے سینٹر میں عزاداری برپا کی جاتی ہے. ان سوکھی زبانوں سے وہ کچھ کہہ نہیں سکتے، بچے بھی علمدار کا غم سہ نہیں سکتے. ان سوکھی زبانوں سے وہ کچھ کہہ نہیں سکتے. ساؤتھ کوریا کے کیپٹل سٹی سول میں بھی جلوس و ماتم دیکھا جاتا ہے. زبانوں سے وہ کچھ کہہ نہیں سکتے، بچے بھی علمدار کا غم سہ نہیں سکتے. یہ گرم ریگزار پانی کا طلبگار گیا نہر پہ مارا. شہر کا وفادار عباس علمدار گیا نہر پہ مارا. شہر کا وفادار عباس علمدار گیا نہر پہ مارا. محسن
دیکھی ہے لڑائی قربان ہوا بیٹا تمہارا گیا بھائی محسن یہ عجب طرح کی دیکھی ہے لڑائی قربان ہوا بیٹا تمہارا ارجنٹینا گیا بھائی محسن یہ عجب طرح کی ¿Aqara'ta دیکھی ہے لڑائی السفر الفلاني? Dijo, ¿acaso ha leído tal capítulo? Dijo, sí. یوکرین وہ سب کا مددگار گیا نہر پہ مارا شہ کا وفادار عباس علمدار گیا نہر پہ مارا پولینڈ شہ کا وفادار عباس علمدار گیا نہر پہ مارا مونس و غمخوار سعودی عربیہ کا سردار گیا نہر سعودی عربیہ کے قطیف کا علاقہ شیعہ میجورٹی والا علاقہ مانا جاتا ہے، لہٰذا قطیف کے علاوہ مدینہ وغیرہ میں بھی محرم کے آغاز سے شیعہ افراد یہاں پر مجلس و ماتم کا اہتمام کرتے نظر آتے ہیں۔ ازبیکستان عباس علمدار گیا نہر پہ کرگستان زخم دل کے دکھاؤ میں Kozmengi tur zamanlar İmam Hüseyin'e emlaklardılar. Hüseyin Aleyhisselam'ın bedenleri Süheyleri meyde meyde oldu. نیپال اکبر میرا سحری والا اکبر اکبر سری لنکا میرا سحری والا اکبر تو لاش اکبر پہ شاہ جب پہنچے دل کو نیدرلینڈز ہاتھوں سے تھام کر بولے تیری فرقت بیلجیم میں علی اکبر آگ دل میں میرے لگا دی ہے Petite chérie, viens avec moi. Nous devons rejoindre tes sœurs. آگ دل کی بجھاؤں میں کیسے آگ دل کی گریس بجھاؤں میں کیسے تیرا لاشا اٹھاؤں میں کیسے اکبر میرا سحری والا اکبر آسٹریا ہے کڑیے جوان اے بیٹا باپ تیرا ضعیف ہے کتنا نور اور لینڈسکیپ کے ہیون مانے جانے والا ملک سوئٹزرلینڈ میں بھی عزاداری دیکھی جاتی ہے۔ نہیں نظر خیمہ لے کے خیموں میں جاؤں میں کیسے لے کے خیموں ڈینمارک میں جاؤں میں کیسے تیرا لاشا اٹھاؤں میں کیسے اکبر میرا سحری والا اکبر جس نے 18 سال پالا تھا فن لینڈ جس نے 18 سال جویم تو را قدم به قدم بین کشتگان بین من خواهم که سیر بیامدم حسین من او صبر و طاقتی که تماشا کنم تو ناروے اکبر میرا
میرا سحر والا اکبر، جس نے 18 سال پالا تھا، ہے جس نے 18 سال پالا تھا، کیسے دیکھے گی وہ تیرا لاشا، تیری شادی کا تھا جسے ارماں، کیسے جھیلے گی وہ تیرا صدمہ، پیو ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے مطابق مسلم آبادی پوری دنیا بھر میں تقریباً 1.6 بلین کی مانی جاتی ہے، جن میں سے شیعہ افراد کی آبادی 20% ہے، یعنی شیعہ افراد کی آبادی تقریباً 320 ملین کے آس پاس ہے، جو کہ لگ بھگ 100 کنٹریز میں پائے جاتے ہیں۔ لیکن چونکہ ہمارے پاس وقت کی کافی کمی تھی اور ہمیں اس کم وقت میں آپ تمام کو ان زیادہ کنٹریز کے بارے میں دکھانا تھا جن کے بارے میں شاید ہی ہم اور آپ پہلے جانا کرتے تھے، لہٰذا ہم نے اس دفعہ اس مختصر سی پیشکش میں محدود وقت کے ساتھ آپ تمام تک انہی کنٹریز کا ذکر کیا ہے۔ تو ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ تمام ہماری اس مختصر سی پیشکش کو ضرور پسند کریں گے اور مقصد عزاداری کو نہیں بھولیں گے، خاص کر ان ایام میں جہاں پر ہمارے اور آپ کا سلوک کچھ اس قدر ہونا چاہیے کہ در حسین پہ نہ صرف شیعہ اور دیگر مذاہب بھی آئیں اور اپنے اپنے نذران عقیدت کو پیش کر سکیں اور امن و محبت کے ساتھ پیغام حسینیت کو سمجھ سکیں۔ اسی امید کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، پر بنے رہیے چینل ون کے ساتھ۔ شکریہ والسلام۔